الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا أرزنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا ناظرين کرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ہمارے اس پروگرام اخلاقیات کے اندر آپ کا خیر مقدم کرتے ہیں آپ کا ہم استقبال کرتے ہیں آج کی اس نشست میں ہم آپ کے سامنے اخلاقیات سے متعلق بہت اہم اور بہت دلچسپ موضوع پر ہم آج آپ کے سامنے گفتگو کریں گے آپ کے ذہن میں یہ خیالات اور تصورات ہو رہے ہوں گے ہم اس کو واضح کر دینا مناسب سمجھتے ہیں آپ کے سامنے آج کی اس نشست میں ہم گفتگو کریں گے اسلام میں امانت کی اہمیت اور خیانت کی تباہ کاریاں امانت اور خیانت ان چیزوں کا اخلاق سے کیا تعلق ہے آپ کے ذہن میں یہ بات آ رہی ہوگی امانت اور خیانت اس کا تعلق اخلاق سے بہت گہرا ہے بہت گہرا ہے کیونکہ با اخلاق انسان کبھی بھی امانت میں خیانت نہیں کرتا با اخلاق نہیں ہوتا ہے جو مومن نہیں ہوتا ہے وہی امانت کے اندر خیانت کرتا ہے لہذا اب آپ کے سامنے امانت کا جو تصور ہے ہم اس کے تعلق سے وضاحت کرنا چاہتے ہیں عموماً معاشرے کے اندر امانت کے تعلق سے لوگوں کے ذہن میں کیا بات ہے کہ بھائی کسی نے کسی کو کچھ پیسے امانت کے طور پر دیا اس کی حفاظت کرنا وہی امانت سمجھتے ہیں کسی نے کسی کو اپنے گھر کی چابی دے دی بھائی میں جا رہا ہوں ذرا دیکھ بھال کر دینا تو لوگ سمجھتے یہ امانت ہے یہ اسلام کے اندر اتنا چھوٹا اور اتنا محدود تصور امانت کا نہیں ہے ناظرین کرام بلکہ امانت کا تصور بہت وسیع ہے بہت وسیع ہے اسلام کے اندر امانت کا دائرہ اسلام کے اندر بہت بڑا ہے احکام شریعہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا نازل کردہ دین سارا کا سارا امانت ہے ساری کی ساری چیز امانت ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے کائنات کی ساری چیزوں کو ہمارے حوالے امانت کے طور پر کیا ہے ہماری جان امانت ہے ہماری اولاد امانت ہے سب چیز امانت ہے امانت کا بہت وسیع معنی ہے بہت وسیع مفہوم ہے امانت اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو ہمیں زندگی دے رکھی ہے یہ امانت ہے ہماری جان امانت ہے ہماری مال امانت ہے اللہ کی ہماری اولاد امانت ہے اللہ کی ہماری بیوی بچے امانت ہے اللہ رب العالمین کی ہماری رشتہ دار امانت ہے اللہ رب العالمین کی ہمارے عہدے منصب امانت ہے اللہ رب العالمین نے جو ہمیں دیا ہے یہ موقع یہ امانت ہے اسی طرح سے مختلف قسم کی چیزیں جن چیزوں کو اللہ نے دنیا کے اندر استعمال کے لیے دیا ہے وہ بھی تمام کی تمام چیزیں امانت ہے اور پوری کی پوری شریعت جیسا کہ میں نے کہا اللہ کی کتاب امانت ہے پوری کی پوری شریعت امانت ہے دیکھیے کتنا وسیع مفہوم ہے امانت کا اور اس امانت کے اندر اگر کوئی خیانت کرتا ہے تو وہ انسان خائن ہے وہ انسان منافق ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے منافق کی صفت بیان کی اب ساری شریعت امانت ہے سارا کتاب امانت ہے اس کے لیے دلیل کیا ہے ابھی ابتدا میں جو آیت آپ کے سامنے تلاوت کیا میں سورہ احزاب آیت نمبر 70:2 اللہ تبارک و تعالی بیان فرما رہے ہیں اِنَّا أَرَزْنَا الْأَمَانَةَ عَلَى السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَالْجِبَالِ کہ ہم نے اس امانت کو کس امانت کو قرآن مجید جیسی امانت کو ہم نے اس امانت کو دین اور شریعت کی اس امانت کو ہم نے پیش کیا کس پر ہم نے پیش کیا پہاڑوں پر ہم نے پیش کیا پہاڑوں پر پیش کیا ہم نے آسمان اور زمینوں پر ہم نے اس کو پیش کیا سارے کے سارے نے اس کو لینے سے انکار کر دیا کہا پروردگار ہم اس کے متحمل نہیں ہیں اللہ ہمارے اندر اتنی صلاحیت اور سکت نہیں ہے کہ ہم اس کو لے سکتے ہیں پروردگارا لیا کس نے لیا اس کو حضرت انسان نے آدم کی اولاد نے لیکن لے کر کے بڑا نادان ہے کہ اس کا حق ادا نہیں کر رہا اللہ اکبر تو لہذا اس امانت کا حق ادا کرنا ہے اس امانت کو مکمل کرنا ہے اللہ تبارک و تعالی نے اور دوسرے مقامات پر امانت کی ادائیگی کرنے کا حکم دیتے ہوئے کہا
کہ ان تود الامانات الی اہلھا، کہ جو امانتیں جن لوگوں کا ہے ان تک تم پہنچا دو ان کی امانتیں، اور امانت کے تعلق سے آپ کے سامنے یہ بات بیان کروں گا کہ ہم جس نبی کی امتی ہیں وہ نبی ہمارے نبوت سے پہلے بھی اور نبوت کے بعد بھی، لوگوں کے سامنے آپ جس نام سے جانے جاتے تھے لوگ آپ کو امین کہا کرتے تھے، صادق کہا کرتے تھے۔ لہذا وہ واقعہ بھی ذہن کے اندر تھوڑی دیر کے لیے آپ لا لیں، جو حجر اسود کا مسئلہ جب بگڑا تھا کہ جہاں پر خون ریزی لڑائی جھگڑے ہونے والے تھے، ہر قبیلہ یہ چاہ رہا تھا کہ یہ شرف ہمارے قبیلے کو آئے، ہم اٹھا کر کے رکھیں، تو وہاں پر فیصلہ کیا ہوا، کہا کہ کل جو شخص سب سے پہلے آئے گا اور جو فیصلہ کرے گا اس کی بات کو مان لی جائے گی۔ ہوا اللہ کا کرنا یہ کہ سب سے پہلے وہاں پہنچنے والے کون، سب سے پہلے پہنچنے والے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم۔ وہاں پر لوگوں کی جیسی نظر پڑی لوگوں نے کیا کہا، صادق آ گیا، امین آ گیا، امین آ گیا، امانت دار آ گیا، اب ہمیں پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، آپ نے انصاف کے ساتھ فیصلہ کیا۔ اللہ اکبر، امین۔ اور یہ امین اور امانت داری کی یہ صفت باقاعدہ طور پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید کے اندر انبیاء کرام کی صفت اللہ رب العالمین نے بیان کی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا مطاع ثم امین، اللہ تبارک و تعالیٰ نے بیان کیا کہ انبیاء کرام کی صفت یہ بیان کی کہ لوگوں میں تمہارے لیے ایک امانت دار، ایک امین رسول بنا کر کے میں تمہاری طرف بھیجا گیا ہوں، لوگوں رسول امین، لوگوں میں اللہ کا قاصد، ایک امانت دار قاصد ہوں، میں اللہ کے پیغام کو تم تک لے کر کے آیا ہوں، اس پیغام میں کسی بھی طرح کا کوئی دھوکہ نہیں ہے، کوئی خیانت نہیں ہے، کوئی کمی بیشی نہیں ہے۔ اللہ اکبر۔ تو لہذا انبیاء کرام کی صفت کو اللہ رب العالمین نے بیان کیا، امین اور امانت داری کی صفت انسان کو اعلیٰ درجے اور اعلیٰ اخلاق پر پہنچاتی ہے، امانت داری کی صفت کوئی معمولی صفت نہیں ہے۔ ناظرین کرام، اس امانت داری کی صفت کو ہمارے اندر اپنانا ہے، اور یہ ہم تصور کریں کہ اس امانت کو ہم کہاں تک ادا کر رہے ہیں، امانت کا حق ادا ہم کہاں تک کر رہے ہیں، ہمارے اوپر جو ذمہ داریاں ہیں اس ذمہ داری کو ہم کس امانت کے ساتھ پورا کر رہے ہیں، کہاں تک ہم سے کوتاہیاں ہو رہی ہیں، ان تمام چیزوں کا جائزہ لینا چاہیے ہمیں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ لا ایمان لمن لا امانت له، امانت کو ایمان سے جوڑا گیا۔ دیکھیے، امانت کو ایمان سے جوڑا گیا، کہا گیا لا ایمان، اس شخص کے پاس ایمان ہے ہی نہیں، ایمان والا نہیں ہو سکتا ہے وہ آدمی، ایمان کی نفی کی جا رہی ہے کہ وہ مثالی مومن اور مثالی ایمان والا نہیں ہے وہ، جس کے اندر امانت کی کیفیت نہیں ہے، امانت داری کی کیفیت نہیں ہے۔ تو لہذا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کہہ رہے ہیں کہ لا ایمان لمن لا امانت لہ، یعنی معلوم یہ ہوا کہ امانت داری کی اس صفت کو پورا کرنے کے لیے ایمان والا ہونا ضروری ہے، اور امانت کی صفت کو وہی آدمی انجام نہیں دے گا، پورا نہیں کرے گا، جس کے اندر ایمان نہیں ہوگا۔ مزید نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے منافق کی نشانی بیان کرتے ہوئے کہا کہ امانت داری کی کیفیت نہیں ہوتی ہے کس کے اندر، منافق کے اندر، کہ منافق امانت دار نہیں ہوتا، منافق کے اندر خیانت کا جذبہ پایا جاتا ہے۔ اور یہ بات بھی یاد رکھیں ناظرین کرام کہ جہاں پر امانت ہے وہاں پر خیانت کا مظہر بھی آپ کو دیکھنے کو ملے گا۔ لہذا قرآن مجید کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے کئی مقامات پر مومنوں کو خیانت کرنے سے منع کیا ہے، کہا لا تخونوا اللہ ورسولہ، کہ اللہ اور اس کے رسول کے ساتھ خیانت مت کرو، امانت داری کا ثبوت دو تم۔ ناظرین کرام، امانت کے تعلق سے آج معاشرے کے اندر جب ہم نظر دوڑاتے ہیں تو کوئی امین آدمی نظر نہیں آتا ہمیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بات کے تعلق سے آپ نے پیشن گوئی کی کہ قیامت کے قریب امانتیں لوگوں کے دلوں سے اٹھا لی جائے گی، اور آج ہم اور آپ جس ماحول میں ہیں وہی ماحول ہے، آج کوئی آدمی امانت دار نظر نہیں آتا ہے، قوم کا کوئی سربراہ ہو، قوم کا کوئی قائد ہو، وہ اتنا ہی بڑا خائن ہے، اور قوم کا اتنا ہی بڑا وہ لوٹ کھانے والا انسان ہے۔ آپ آئے دن حالات سنتے ہیں، دیکھتے ہیں کہ فلاں نے فلاں جگہ پر فلاں چیز میں خیانت کی، فلاں نے فلاں جگہ پر فلاں معاملے میں خیانت کی، یہ تمام کی تمام چیزیں کیا ہے،
کہ ایک زمانہ ایسا آئے گا کہ امانت دار انسان کہیں کہیں پہ نظر آئے گا, انگلیوں پر گن پائیں گے, گن لیں گے, بھائی فلاں علاقے میں ایک امانت دار ہے, فلاں جگہ پر ایک امانت دار ہے, ایسا ماحول آئے گا. اللہ اکبر. اور آج ایسا ماحول ہے باقاعدہ طور پر. آپ بتائیں ہمارے رشتہ دار یا ہمارے اڑوس پڑوس یا ہمارے دوست و احباب اور ہمارے محلے کے اندر کتنے ایسے لوگ ہیں جس کو دنیا امانت دار کہتی ہے, کتنے ایسے لوگ ہیں جو مکمل طور پر ان کے اوپر بھروسہ کرتے ہیں, بتائیں ذرا. آپ خود جائزہ لیجئے. آپ تو امانت داری یہ ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی, ہمارے نبی کی بہت بڑی صفت ہے. یہ اس صفت کو ہمیں اپنانا ہے. اللہ اکبر. قربان جائیے آپ, آپ کی زندگی کا کتنا نازک مرحلہ سفر ہجرت. اس موقع پر بھی آپ کے پاس لوگوں کی امانتیں تھیں, آپ نے اس امانت کو حضرت علی کے حوالے کیا. یعنی مکے والے آپ کے کتنے بھی مخالف تھے, کتنے بڑے بھی دشمن تھے, لیکن اپنی امانتیں آپ کے پاس لا کر کے رکھا کرتے تھے. وہ لوگ اپنی امانتیں آپ کے پاس لا کر کے رکھا کرتے تھے, اپنی امانتیں پوری یقین کے ساتھ آپ کے پاس رکھتے. انہیں پورا یقین تھا کہ یہ ہمارا امانت ضائع نہیں کرے گا. اس زمانے کے اندر آج کے جیسے جو بڑے بڑے لاکرز اور بڑے بڑے سسٹمز ایسا تو نہیں تھا. لہذا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس اتنے لوگوں کی امانتیں تھیں کہ آپ نے جب سفر ہجرت شروع کیا, جب ہجرت کے لیے روانہ ہونے لگے, آپ نے حضرت علی کے حوالے ہر شخص کی امانت آپ نے اس کے حوالے کر دی اور کہا کہ یہ ساری امانتیں جن جن لوگوں کی ہے ان کو واپس کر کے پھر آپ مدینہ کا سفر کرنا. آپ امانت صرف مال و دولت ہی نہیں, محترم حضرات ہماری بات بھی امانت ہے. کوئی مشورہ آپ سے پوچھتا ہے, کوئی بات آپ سے کرتا ہے, یہ بھی امانت ہے. کہ کسی مجلس میں آدمی بیٹھا ہوا ہے, آدمی وہاں پر کچھ بات کیا, وہاں سے پلٹا, وہ ساری کی ساری چیز امانت ہو گئی. آج لوگ لوگوں کی راز کو فاش کر دیتے ہیں, آج لوگ گھروں کی باتوں کو باہر ڈال دیتے ہیں, لوگوں کو ذلیل و رسوا کر دیتے ہیں. اسے ڈرنا چاہیے کہ یہ امانت ہے, یہ بات امانت ہے, اور جو بات اگر ہم کسی کے تعلق سے باہر بیان کر رہے ہیں یہ خیانت ہوگی. تو امانت کا خیال رکھنا ایک بندہ مومن کی ذمہ داری ہے. ایک بندہ مومن کو چاہیے کہ اپنی زندگی کے اندر اس امانت کا خیال رکھے, امانت کے اندر خیانت نہ کرے, امانت کو پوری طرح سے نبھانے کی کوشش کرے. آج ہمارے معاشرے کے اندر آپ اگر جائزہ لیں گے تو امانت کے معاملے میں لوگ بہت زیادہ کمزور آپ کو نظر آئیں گے. یہ کمی ہمارے اندر بھی ہے, یہ کمی آپ کے اندر بھی ہے. ان باتوں کو بیان کرنے کا مقصد کیا ہے کہ ہماری اصلاح کریں, آپ اپنی اصلاح کریں, آپ اپنے گھروں کا اصلاح کریں, آپ اپنے اڑوس پڑوس اپنے دوست و احباب کا اصلاح کریں. لوگ سوچتے ہیں بھائی میں امانت دار ہو گیا تو ختم کیا. ہر معاملے کے اندر ہمیں امانت دار ہونا ہے. اولاد کی تربیت کے معاملے میں ہمیں امانت دار ہونا ہے. ایک ماں باپ کو سوچنا چاہیے کہ اولاد کی تعلیم و تربیت ہم کہاں تک امانت داری کے ساتھ کر رہے ہیں, اس کے اندر تو ہم کوتاہی نہیں کر رہے ہیں, کہاں تک ہم اس کو دین اور شریعت کا علم دے رہے ہیں. کل اللہ تبارک و تعالی ہم سے پوچھے گا ہم کیا جواب دیں گے اللہ رب العالمین کے پاس. ایک شوہر اپنی بیوی کے تعلق سے فکر مند ہو کہ وہ امانت ہے میرے پاس, کہاں تک ہم اس کا حق ادا کر رہے ہیں, کہاں تک ہم اس کو خوش رکھنے کی کوشش کر رہے ہیں, کیا کوئی کمی تو ہم نہیں کر رہے ہیں, کیا کوئی کوتاہی تو ہم نہیں کر رہے ہیں. اسی طرح سے ماں باپ اولاد کے لیے امانت ہے. اولاد یہ سوچے کہ ماں باپ کی اس امانت میں ہم پوری طرح سے اتر رہے ہیں یا نہیں, پوری طرح سے ہم مکمل ہو رہے ہیں یا نہیں. اگر ہم کوتاہی کر رہے ہیں تو اللہ کے پاس ہمیں جواب دینی ہوگی. ناظرین کرام, یہ امانت شریعت کی شکل میں جو ہمارے پاس ہے, یہ اللہ کی کتاب جو ہمارے پاس اتنی بڑی امانت ہے, اس امانت کے بارے میں ہم سوچیں. ہم قرآن کی تلاوت کر رہے ہیں کیا, قرآن مجید کے اندر غور و فکر کر رہے ہیں کیا, تدبر کر رہے ہیں کیا, تفقہ کر رہے ہیں کیا, ہم قرآن مجید کی بتائے ہوئے تعلیمات کے مطابق اپنی زندگی کے معاملات اور معاشرتی زندگی کے حالات کو ہم برابر لے کر کے چل رہے ہیں یا نہیں چل رہے ہیں, ہماری زندگی کے اندر یہ تمام کی تمام چیزیں ہو رہی ہیں یا نہیں. اگر نہیں ہو رہی ہیں تو پھر ہم امانت کے دائرے میں آ کر کے اپنی زندگی کو ہم امانت داری کے ساتھ گزارنے کی کوشش کریں, ورنہ یہ زندگی ہمیں ذلیل کر دے گی, ہمیں رسوا کر دے گی. اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس تو مسئولیت ہے ہی ہے, اللہ رب العالمین کے پاس تو پوچھ ہوگی ہی, اس کے اندر کوئی کوتاہی ہونے والا نہیں ہے. تو لہذا امانت کی پوری پاسداری کرنا ایک مومن کی پہچان ہے. ناظرین کرام, اب آپ کے ذہن میں یہ خیال آ رہا ہوگا کہ امانت داری کو مکمل کرنا اور اس کے اندر خیانت کرنا اس کے کیا گناہ ہے, کے تعلق سے آپ کے سامنے کچھ باتیں بیان ہوئی.
اب خیانت کے تعلق سے بھی کچھ باتیں آپ کے سامنے بیان کر دوں. خیانت کیا ہے؟ ایک دھوکہ دہی ہے. خیانت ایک دھوکہ ہے. جو آدمی کسی بھی طرح سے اپنے بھائی کو دھوکہ دے وہ خیانت کے اندر ہی شامل ہے. اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا من غشنا فلیس منا, من غشنا فلیس منا, چاہے امانت کے خاص مال میں خیانت ہو یا کسی اور دوسرے طریقے سے دوسرے معاملے کے اندر دھوکہ دہی ہو. یہ دھوکہ دہی کی شکل ہی یہ خیانت کے اندر شامل ہے. دھوکہ دہی بھی خیانت ہے اور دھوکہ دہی کو ہی خیانت کہتے ہیں. یہ تمام کی تمام چیزیں اسی کے اندر شامل ہیں. آپ اس بات سے اندازہ کریں, حضرت بریدہ رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں, مسلم کی روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب کبھی اپنا لشکر کسی جنگ کے لیے, کسی غزوہ کے لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب روانہ کرتے تو اپنے کمانڈر کو نصیحت کرتے سب سے پہلے تقوی کی, اور دوسرے لوگوں کو بھی تقوی اور نیک کام کو اپنانے کی نصیحت کرتے ہوئے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سب سے پرزور بات جو آپ کہتے ان کو وہ یہ بات کہتے کہ لوگو وعدہ پوری کرنا, لوگو اللہ کا نام لے کر کے تم خوب اچھی طرح سے لڑنا, اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی سراہ میں تم جا رہے ہو, تم وعدہ خلافی نہیں کرنا, دھوکہ نہیں دینا, خیانت نہیں کرنا. خیانت کرنے سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم منع کرتے, خیانت نہیں کرنا اور کسی لاش کا مسئلہ نہیں کرنا اور کسی بچے اور عورت کا اور بوڑھے کا قتل نہیں کرنا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اپنے ہر غزوے کے اندر اپنے کمانڈر کو اس بات کی نصیحت کرتے. آپ تصور کیجئے کہ دھوکہ دہی اور یہ خیانت کتنی خطرناک چیز ہے. خیانت کی وجہ سے انسان کل قیامت کے دن جہنم میں جائے گا. جیسے کہ ایک صحابی کے بارے میں واقعہ بیان کیا گیا کہ معمولی ایک چادر انہوں نے نکالی مال غنیمت کے اندر سے, اس کی وجہ سے وہ, اس خیانت کی وجہ سے وہ جہنم میں پائے گئے. تو لہذا خیانت یہ منافق کی علامت بتلائی گئی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا آیت المنافق ثلاث اذا حدث کذب و اذا تمن خان و اذا خاصم فجر. منافق کی علامت کیا ہے؟ منافق کی علامت یہ ہے کہ بات کرے تو جھوٹ بولے, جھگڑا لڑائی ہو جائے تو بات کی شروعات ہی گالی گلوچ سے, گالی گلوچ سے, اور کوئی امانت اگر اس کے پاس رکھی جائے تو اس امانت کے اندر خیانت کرنا. منافق کی نشانی بیان کی گئی کہ منافق یعنی امانت کا پاس و لحاظ نہیں کرتا ہے. اس کے پاس امانت کیا چیز ہے اس کا تصور اور خیال ہی نہیں اس کے پاس آتا ہے. لہذا منافق کی یہ علامت بیان کی گئی کہ وہ خیانت کرتا ہے مال کے اندر, مختلف چیزوں کے اندر, ہر چیز کے اندر وہ خیانت کرتا ہے. یہاں تک کہ بعض لوگوں نے خیانت کی بات میں, اہل علم نے تو یہاں تک کہا, مثال کے طور پر امانت میں کوئی آدمی کوئی چیز دیا ہے, آپ بعین ہی اسی چیز کو کسی اور چیز سے بدل دیتے ہیں, یہ بھی خیانت. مثال, کسی آدمی نے آپ کو کچھ پیسے دیا, آپ کی ضرورت تھی, آپ ان سے پوچھے بغیر آپ نے نوٹ استعمال کر لیا یا نوٹ چینج کر لیا, آپ کو چینج کی ضرورت تھی, آپ نے نوٹ دوسرا رکھ کر کے آپ نے چینج لے لیا. اگر کوئی آدمی یہ کام بھی کرتا ہے تو یہ بھی خیانت کے اندر شامل ہے. اللہ اکبر, یہ بھی خیانت ہے. آپ اس کی اجازت سے کریں وہ الگ بات ہے, لیکن یہ خیانت کے اندر شامل ہے. تو خیانت کی وجہ سے آج معاشرے کے اندر بہت اخلاقی برائیاں پیدا ہو رہی ہیں, بہت ساری ایسی ایسی چیزیں جنم لے رہی ہیں معاشرے کے اندر جو اس خیانت کی وجہ سے ایک آدمی کا اعتماد دوسرے آدمی کے اوپر سے ختم ہو رہا ہے. تو لہذا ہر طرح کی دھوکہ دہی کی شکل, ہر طرح کی خیانت کی شکل, جو بھی شکل ہے, ان تمام چیزوں سے ہمیں بچنا ہے, اجتناب کرنا ہے, اور ہمیں ایک مثالی مومن بننا ہے, اور مثالی مومن بن کر کے امانت داری اور راست بازی, ان تمام کیفیات کو ہمیں مکمل کرنا ہے. امانت جس کا تصور اور جس کے بارے میں آپ کے سامنے میں نے بیان کیا کہ امانت کوئی معمولی تصور نہیں ہے, ایک چھوٹا سا محدود تصور نہیں ہے, بلکہ امانت بہت وسیع تصور ہے. اس وسیع تصور کو آپ اپنے ذہنوں کے اندر رکھیں. آج جس ماحول میں ہم اور آپ زندگی گزار رہے ہیں, جہاں پر کہ امانت دار لوگ نہیں ہیں, امانت دار لوگ ہمیں دیکھنے کو نہیں مل رہے ہیں, ہمیں نظر نہیں آ رہے ہیں امانت دار لوگ, ایسے ماحول میں ہم امانت دار بنیں. معاملات میں ہم امانت دار ہوں, تجارت میں ہم امانت دار ہوں, ہم بات چیت میں امانت دار ہوں. کوئی آدمی اگر کوئی راز کی بات ہمیں بتلاتا ہے, ہم امین بنیں, امانت دار بنیں, اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ان اعلیٰ اخلاق اور صفات کو اپنائیں. جس طرح سے دشمنوں نے
آپ کی اس امانت داری کی گواہی دی اور اپنی امانتیں آپ کے پاس رکھی، ویسا ماحول آج ہم اپنے معاشرے کے اندر بنائیں، آج ہم بنائیں اور غیروں کے ذہنوں کے اندر اور دل و دماغ کے اندر جو یہ خیال پیدا ہو چکا ہے کہ ہم خائن ہیں، ہرگز ہرگز ہم خیانت کرنے والے نہیں ہیں بلکہ ہم امانت دار ہیں، یہ تصور ہم پیش کرنے کی کوشش کریں دنیا والوں کے سامنے، یقیناً ہم ایک کامیاب انسان ہوں گے، یقیناً ہم اعلیٰ اخلاق کے اوپر ہم فائز ہو جائیں گے، اور یقیناً یہ جو اخلاقی خرابی ہے یہ اخلاقی خرابی کی اصلاح ہو جائے گی ہماری۔ ناظرین کرام، یہی تعلق ہے خیانت کا اخلاق اور اخلاق رذیلہ سے، اخلاق حسنہ اور اخلاق رذیلہ سے۔ میں اس لیے اس بات کی وضاحت آپ کے سامنے کر رہا ہوں کہ آپ سوچ رہے ہوں گے کہ امانت کا اخلاق سے کیا تعلق ہے، کیونکہ جو انسان اچھے اخلاق کا ہوگا وہ کبھی بھی خیانت نہیں کرے گا، جو انسان اچھے اخلاق کا ہوگا وہ امین ہوگا، امانت دار ہوگا، چار آدمی اس کے اوپر بھروسہ کرنے والا ہوگا اور بھروسہ کی نگاہیں لوگوں کی اس کے اوپر ہوگی، قوم اس کو امین سمجھ کر کے اپنے سارے معاملات اس کے حوالے کریں گے اور ساری چیزوں میں اس سے مشورہ کریں گے کہ بھائی یہ ہر طرح کی مفاد سے خالی ہے، امانت دار ہے اور اس کے اندر کسی بھی طرح کی کوئی غلط تصور اور غلط خیالات نہیں ہے، اپنا ذاتی مفاد اور منصب نہیں ہے جس کی وجہ سے لوگ آپ کو اپنی آنکھوں میں بٹھا کر کے رکھیں گے۔ ان تمام باتوں کا خلاصہ کلام یہی ہے کہ ہم جس نبی کی امتی ہیں وہ نبی امین، اس نبی کا لقب امین، وہ نبی امانت داری کے تعلق سے اپنی امت کو اتنی بار نصیحت کیے، اتنی بات بتلائے، یہ تمام کی تمام باتیں ہماری زندگی کو چینج کرنے کے لیے، تبدیل کرنے کے لیے کافی ہے۔ آج خیانت ہم سے کتنی ہو رہی ہے، آج کمپنی کی گاڑیاں ہیں، کمپنی کی طرف سے ملی ہوئی کوئی چیز ہے جو صرف اور صرف کمپنی کے لیے استعمال ہونا چاہیے، جو صرف اور صرف ادارے کے لیے استعمال ہونا چاہیے، انسان اپنی ذاتی طور پر کتنا اس کو استعمال کر کے خیانت کر رہا ہے اور اس امانت کی خیانت انسان کر کے کتنا انسان گنہگار ہو رہا، تو ذرا ہمیں تصور کرنا ہے کہ کون سا عمل ایسا ہو جائے جس کی وجہ سے اللہ ہم سے ناراض ہو جائے اور ہم آخرت میں پکڑے جائیں۔ تو لہذا ناظرین کرام، خلاصہ کلام یہی ہے کہ ہماری زندگی کی ہماری ہر سانس اللہ کی امانت ہے، زندگی کی ہر چیز من جملہ امانت ہے، ان امانتوں کا ہم پاس و لحاظ رکھیں اور اس امانت کو اپنی زندگی میں نافذ کریں اور اس امانت کے تحت ہم زندگی گزارنے کی کوشش کریں۔ اللہ سے دعا ہے اللہ ہر طرح کی خیانت سے اللہ ہماری حفاظت فرما اور امانت جیسی اچھی صفت اللہ ہمارے اندر پیدا فرما، آمین۔ ناظرین کرام، ہمارا وقت مکمل ہو گیا، پھر ہم آپ سے رخصت ہو رہے ہیں، پھر اس کے بعد ہم آپ کے لیے نیا پروگرام لے کر کے آئیں گے، اور جب تک آپ ہمارا چینل دیکھتے رہیں، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔